अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम गुफ्तगू में मैं हूँ आपका होस्ट सोहेल अहमद जंगेजो। आज हमारा स्टेटमेंट है इंसानियत। तो कहते हैं ना, इंसान तो हर घर में पैदा होता है मगर इंसानियत कहीं भी पैदा होती है। बिल्कुल तो सर। आज हमारे साथ एक बार फिर इकोनॉमिक टीम सुजावल के वाइस प्रेसिडेंट बिलाल कमरान साहब हैं, जो आए उनसे गुफ्तगू करें। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम सर, क्या हाल चाल है सर? अल्हम्दुलिल्लाह। सर आपको पता है कि आज का हमारा स्टेटमेंट इंसानियत के हवाले से है। बिल्कुल जी, बिल्कुल तो बिल्कुल है। आजकल के दौर के हिसाब से आप देख रहे हैं तो इंसानियत बहुत कम लोगों में है। तो बिल्कुल उस देख रहे हवाले से सर। आप इस पे क्या रोशनी डालेंगे? सर, इंसानियत की बात की जाए तो काफी काफी ऐसे वाक़ये होंगे, आपके साथ भी हुए होंगे। बिल्कुल। और मेरी पर्सनल जिंदगी के जो वाक़ये हुए हैं वो भी मैं बयान करूंगा आज, कि किस तरीके से जो है ना, वो हम फर्क निकालते हैं। मैं फर्क निकालता हूँ कि नहीं यार, मेरे पास पैसा है, ये बंदा मेरे से कम है। तो सर, जब परवरदिगार ने, मेरे करीम मालिक ने कोई फर्क नहीं रखा, तवाफ के टाइम पे फर्क नहीं रखा, इसमें कौन छोटा है कौन बड़ा है। बराबर होते हैं वहीं पे। नमाज के टाइम पे, नमाज की सिफ्त में कोई फर्क नहीं रखा, सारे इकट्ठे इसमें होते हैं। कौन छोटा है कौन बड़ा है। तो आपकी और मेरी क्या औकात है जो फर्क रखेंगे। सर, काफी मैंने देखा है बास्तर गुडामों में या कंपनीज में, काफी वर्क किया है मैंने। वहां मैंने देखा है कि जो वर्कर होते हैं उनकी प्लेटें अलग होती हैं स्टील की, और जो ऊंचे दर्जे के होते हैं उनकी अलग होती है। अच्छा, उनके खाने में भी फर्क होता है और आपके खाने में फर्क होता है। तो सर, ये फर्क बनाने वाले हम कौन होते हैं, मेरा अपना सी सवाल है। जब अल्लाह ने नहीं फर्क बनाया तो हम बंदे क्यों बना रहे हैं? जी, जब अल्लाह ताला ने फर्क नहीं बनाया तो हम कौन होते हैं फर्क बनाने वाले। सर, ऐसे ही एक दरवेश थे, बेलुल दाना, हजरत बेलुल दाना, अहले बैत के दीवाने थे, मौला अली मुश्किल कुशा के। और दीन की रोशनी बखूब पाई उन्होंने। वो ऐसे सवाल रखते थे ना, तो समझो कि बंदा तो देने के काबिल ही नहीं होता था, क्योंकि उनके कनेक्शन तो ऊपर से जुड़ गए ना। और जिसके कनेक्शन ऊपर से जुड़ गए तो उसको तो कोई मात नहीं दे सकता। इस बात पे तो आप एग्री करते हैं? तो सर, हारून रशीद वक्त खलीफा था, हारून रशीद। तो वो जरा बड़ाई में आ गया था। तो बेलुल दाना ने उनसे सिंपल सवाल किया कि हे हारून रशीद, तू मुझे एक बात बता, तू इस सल्तनत में नाज करता है, तू ये बता कि किसी रेगिस्तान में तू बहुत बुरा फंस जाए और उसके हेवज में तुझे, एक घुट पानी के हेवज में तुझे पूरी आधी सल्तनत देनी पड़े, तो तू क्या करेगा। इतनी तुझे प्यास लगे कि तेरी जान पे बनाए, और उसके एक घूंट पानी के एवज में तुझे आधी सल्तनत देनी पड़े, तो तू क्या करेगा। तो हाँ, तो हारून रशीद ने क्या बोला कि मैं आधी सल्तनत दे दूंगा, जब जान नहीं तो क्या, क्या करना है, क्या करना है। तो बोला अच्छा ठीक है, अब ये बताओ कि तुम्हें कोई ऐसी बीमारी लग जाए, पेशाब की बीमारी लग जाए, तुम्हारा पेशाब ना निकले और तुम्हारी जान पे बनाए, उसके इलाज के एवज में तुम्हें आधी सल्तनत जो तुम्हारी बची हुई है वो भी देनी पड़े, तो तुम क्या करोगे। तो हारून रशीद ने फरमाया कि मैं वो भी दे दूंगा। जरूरी बात है, जान की बात है। वो बोले जब जान ही नहीं है तो क्या करूंगा सल्तनत। तो हजरत बेलुल्लाना फरमाते हैं कि ए हारून रशीद, फिर तुम्हें किस बात का गुमान है इस सल्तनत पे, जो इसकी दो पानी की घूंट की औकात नहीं, फिर तू गुमान किस चीज पे करता है। गुमान तो नहीं करना चाहिए। तो मेरा कहने का सिंपल मकसद ये है कि अल्लाह के गजब से बंदे को डरना चाहिए। कितना भी आपके पास पैसा है, कितनी भी दौलत है, कितनी भी शोहरत है, मगर उस करीम जात से डरना चाहिए। अपनी लेबर का ख्याल करना चाहिए, उसको अपने हमरा बिठा के खिलाना चाहिए, जो आप खाते हो आप उसको भी खिलाओ, तो अल्लाह पाक राजी हो। असल इंसानियत ये है सर। अभी आप चाहे कितनी नमाजें पढ़ रहे हैं, आप पूरा रमजान रोजा रख रहे हैं, आप तराबियां भी पढ़ रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं, सदका दे रहे हैं, फितरा दे रहे हैं, और उधर आप अपने लेबर के साथ ये कर रहे हैं, तो वो तकब्बर मेरे परवरदिगार को पसंद नहीं है।
سب سے زیادہ میرا اللہ پاک جلال میں تب آتا ہے جب کوئی بندہ تکبر کرتا ہے، اور وہ آج کل ہمارے مسلمانوں میں عام ہو گیا کہ کسی کے گندے کپڑے ہیں تو ہم اس کے برابر میں بیٹھنا مناسب نہیں کریں گے، ان سے دور ہو، یہ غریب ہے۔ تو سر میں نا، میری کہنے کے بعد یہ کہ انسانیت یہ ہے، اگر اللہ نے آپ کو نوازا ہوا ہے تو اس کی قدر کریں، اللہ نے آپ کو دینے والا بنایا ہے، ہاتھ پھیلانے والا نہیں بنایا، تو اس کے رتبے کو بھی آپ پہچانیں۔ کہنے کا مقصد یہ سر حضرت بیلول دانا کا ایک اور قصہ بیان کریں گے بڑے دانا، جیسے کہ ہارون رشید کا بڑی چاہ تھی ہارون رشید کی کہ بیلول دانا سے کس طریقے سے ملا جائے، ان سے ملاقات ہو، تو طلب کرتے تھے، بیلول دانا نہیں جاتے تھے۔ تو ایک روز ایسا ہوا کہ بیلول دانا ان کے محل کے یہاں سے گزر رہے تھے، تو بادشاہ نے دیکھا بیلول دانا گزر رہا ہے، سپاہیوں کو آرڈر دیا کہ بیلول دانا کو کمر بند ڈال کے محل کی چھت پہ کھینچ لیا جائے، اوپر کھینچ لیا جائے۔ اوپر کھینچ کے جیسے ہی بادشاہ کے پاس پہنچا ہارون رشید کے پاس، تو بولا کہ ہے بیلول، تو ملنے کے لیے تیار نہیں تھا، اب بتا کہ تو اللہ کے قریب کیسے گیا، اللہ کے قریب کیسے گیا؟ تو بیلول دانا نے فرمایا، حضرت بیلول دانا نے فرمایا کہ جیسے آپ کے قریب آیا ایسے ہی میں اللہ کے قریب ہے۔ بولا بیلول یہ کیسے؟ بولا کہ اگر میری چاہ ہوتی نا آپ سے ملنے کی تو شاید مجھے اچھے اچھے کپڑے پہننے پڑتے، پرفیومیں لگانی پڑتی، دربار میں آ کے کھڑا ہونا پڑتا، پھر آپ کے یہاں سپاہی آتے، پھر آپ کو بولتے کہ بیلول آیا ہے، اور شاید آپ مجھ سے نہ بھی ملتے، ملنے کی فریاد رد کر دیتے، مگر آپ کی چاہتی کہ میں ملوں بیلول سے، اس لیے آپ نے مجھے کھچوا کے بھی اوپر منگوا لیا۔ تو ایسا ہی میرا رب جب چاہے نا کسی بندے سے کنیکشن کرنا، تو میرا رب بھی یوں اپنے بندے کو اپنی طرف کھینچ لیتا ہے دین کی روشنی میں۔ تو یہ دانائی تھی ان کی، بڑی ان کی مختلف سے قصے، ایک اور قصہ آپ کے ساتھ بیان کروں گا ہارون رشید کا۔ ادھر بات آ جاتی ہے سر عقیدے کی۔ دفعہ کیا ہوتا ہے کہ بیلول دانا دریا کنارے پہ مٹی کے محل بنا رہے ہوتے ہیں، مٹی کے محل بنا رہے ہوتے ہیں، جیسے بچے بناتے ہیں، توڑتے ہیں۔ اچھا وہ بنا رہے ہوتے ہیں، توڑ رہے ہوتے ہیں، بنا رہے ہوتے ہیں، توڑ رہے ہوتے ہیں۔ تو ہارون رشید کی جو بیوی ہوتی ہے وہ دیکھ رہی ہوتی ہے کہ یہ بیلول کیا کر رہا ہے، تو اپنی کنیزوں کے ہمراہ وہاں آ جاتی ہے، بولتی ہے بیلول یہ کیا کر رہے ہو؟ تو فرماتے کہ ملکہ میں جنت میں محل بنا رہا ہوں، جنت میں محل بنا رہا ہوں، مٹی کا محل بنا۔ تو ان کی بیوی نے فرمایا کہ بیلول یہ تم کیا فروخت کرو گے؟ تو بیلول نے بولا ہاں ہاں کیوں نہیں، میں بناتا بھی ہوں، فروخت بھی کرتا ہوں، مطلب کہ بیچتا ہوں۔ تو ملکہ نے بولا کتنے میں بیچو گے؟ تو انہوں نے مختلف سی رقم بتائی ان کو، یعنی کہ روایت میں آتا ہے یا 20 درہم یا 10 درہم اتنی بتائی۔ تو ملکہ نے بولا ٹھیک ہے، کنیزوں کو بولا کہ آپ ان کو رقم ادا کر دو، یہ محل میرا ہوا۔ تو کنیزوں نے بولا ملکہ کیا کر رہے ہیں، مٹی کا محل لے رہے ہیں، یہ تو دیوانہ ہے۔ ان کو تو دیوانہ کہتے تھے، اللہ کے عشق میں دیوانہ تھا نا، ان کو تو لوگ دیوانہ کہتے ہیں۔ تو انہوں نے کیا کیا، بولا میں جو بولی وہ کرو، بیلول کو رقم ادا کر دو۔ رقم ادا کر دی، گھر پہ جا کے تمام قصہ ہارون رشید کو بتایا خلیفہ۔ تو ہارون رشید بھی ہنسنے لگا زور زور سے کہ ملکہ یہ تم بھی، یہ وہ تو دیوانہ ہے مگر تم بھی دیوانی ہو۔ بولا ٹھیک ہے۔ اسی رات جو ہے نا ہارون رشید سو رہا ہے، اس کو خواب آیا کہ جنت میں ایک خوبصورت سا محل بنا ہوا ہے اور اس میں ہارون رشید کی بیوی کا نام لکھا ہوا ہے۔ تو ہارون رشید بولتے ہیں یہ تو میری بیوی کا محل ہے، جا کے دیکھتا ہوں اندر کیا ہے۔ تو درباری ان کو روک دیتا ہے، سنیے گا بھائی بڑا پیارا قصہ ہے۔ تو درباری ان کو روک دیتا ہے، بولتا ہے نہیں ادھر کسی اور کو اجازت نہیں ہے جانے کی۔ تو ہارون رشید کہتا ہے کہ بھائی یہ تو میری بیوی کا محل ہے، مجھے جانے دو۔ بولتے ہیں نہیں یہاں کا اصول مختلف ہے، یہاں جس کا محل ہوتا ہے وہی جاتا ہے، اس کے علاوہ کوئی نہیں جا سکتا، چاہے شوہر ہو چاہے بیٹا ہو کوئی بھی ہو۔ اتنے میں ہارون رشید کی آنکھ کھل جاتی ہے،
اور تمام وہ قصہ اس کے ذہن میں آ جاتا ہے کہ جیسے کہ میری بیوی نے بولا کہ میں نے میل خریدا، یہ تو بات سچی نکلی. اور دوسرے دن دیکھ رہا ہوتا ہے تو بیرول دانا وہی میل بنا رہا ہوتا ہے. اچھا یہ جا کے کھڑا ہو جاتا ہے بیرول دانا کے پاس، بولتا ہے بیرول دانا یہ کیا کر رہے ہو؟ وہی سیم سوال. تو بیرول دانا فرماتے ہیں کہ میں جنت میں محل بنا رہا ہوں. تو بولا کہ تم بیچو گے؟ بولا جی جی بالکل، میں بناتا بھی ہوں، بیچتا بھی ہوں، فروخت بھی کروں گا. تو انہوں نے کہا یار یہ کتنے قیمت ہے آپ بتاؤ. بیرول دانا نے بولا کہ تمہاری پوری سلطنت. کیا کہا؟ پوری سلطنت. تو بیرول دانا نے بولا کہ میری بیوی کو تو آپ نے اتنی رقم میں دی تھی اور مجھ سے پوری سلطنت مانگ رہے ہو، یہ کیوں؟ بولا وہ بنا دیکھے سودا تھا، تم سارا کچھ دیکھ کے آ رہے ہو. سر گہرائی کو سمجھیں کہ وہ اللہ کے وہ دانا تھے جنہیں پتہ چل جاتا تھا سارا، وہاں کا بھی منظر یہاں کا بھی منظر. بولا وہ اندیکھا سودا تھا، تمہاری بیوی نے کچھ نہیں دیکھا تھا مگر اس نے عقیدہ رکھا، لے لیا. تم سب کچھ دیکھ کے آ رہے ہو سر، تو تمہیں پوری سلطنت دینی پڑے گی. اچھا تو ہارون رشید دینے کے لیے بھی تیار ہو گئے. بولا لے لے پوری سلطنت مگر مجھے محل یہ دے دے. تو اس نے بولا کہ میں کیا کروں گا پوری سلطنت کا، جو میرے رب سے مجھے دور کر دے، مجھے نہیں چاہیے یہ سلطنت، میں اسی قیمت میں دوں گا تمہیں جس قیمت میں تمہاری بیوی کو دیا تھا. جا. سر جب الحمدللہ اس محفل چل رہی ہے تو حضرت بیرول دانا کا ایک اور قصہ بیان کروں گا آپ کے ساتھ جو بڑا دلچسپ ہے. حضرت بیرول دانا، ہارون رشید حضرت بیرول دانا سے فرماتے ہیں جب وہ ان کے قریب ہو گئے تو ایک دفعہ کا واقعہ ہے کہ ان کو فرماتے ہیں کہ تم بازار کا ایک راؤنڈ لگاؤ اور کسائی جو ہیں جو گوشت وغیرہ بیچتے ہیں جن کے پاس پتھر، ابھی تو مختلف نام ہیں، ان دور میں وہ پتھر کہتے تھے. بولا جن کے پاس پتھر کم ہو ان کو گرفتار کر کے لے کے آنا، اور جن کے پاس پتھر پورے ہوں ان کو ترازو کے حوالے سے چھوڑ دینا، ترازو کے تولنے کے حوالے سے. تو بیرول دانا نے کہا جی علی جناب ٹھیک ہے میں جاتا ہوں. حضرت بیرول آئے مارکیٹ میں تو پہلا کسائی جو ملا، ان کے جب انہوں نے پتھر دیکھے تو کم تھے تو ان کو بڑے نرم اور محبت بھرے لہجے میں فرمایا کہ ہاں بھائی کیا حال چال ہے، کیا صورتحال ہے، زندگی کیسے بسر ہو رہی ہے. اچھا وہ تو دانا تھے نا، ان کو تو سب پتہ ہے. تو کسائی نے کہا کہ یار یہ جو سامنے گوشت کاٹنے والا چھوڑا پڑا ہوا ہے نا، دل کرتا ہے کہ میں اپنے اندر کھوپ دوں اور خود کو مار دوں. کیا کہا انہوں نے؟ میرا دل کرتا ہے کہ میں اس کو اٹھا کے اپنے سینے میں مار دوں. ایسے حالانکہ وہ بےمانی بھی کر رہا ہے، پتھر بھی کم نکال رہا ہے، منافع بھی زیادہ کما رہا ہے، مگر اس نے کیا جملہ کہا کہ وہ خنجر اٹھا کے میں اپنی پیٹھ پہ گھونپ دوں. میرا ایسا دل کر رہا ہے کہ زندگی میں سکون ہی نہیں ہے، پریشانیاں ہیں، زندگی میں سکون نہیں ہے. تو حضرت بیرول دانا نے فرمایا کہ ٹھیک ہے اللہ تمہارا بھلا کرے. آگے نکل گئے. دوسرے کسائی کے پاس پہنچے تو ان سے بھی یہی سوال کیا کہ بھائی السلام علیکم. وعلیکم السلام، کیا حال چال، کیسی زندگی بسر ہو رہی ہے. اس کے بھی پتھر کم تھے، دیکھ لیے تو بیرول دانا نے. بولے زندگی کیسے بسر ہو رہی ہے؟ تو انہوں نے فرمایا کہ یار میں تو دعا کرتا ہوں کہ میں پیدا کیوں ہوا، پیدا کیوں ہوا معاذ اللہ، کہ مجھے اتنی مشکلیں دیکھنی پڑ رہی ہے، نہ گھر میں سکون ہے، نہ اولادوں میں سکون ہے، نہ گھر والی میں سکون ہے، گھر میں سکون نہیں ہے، باہر نہیں ہے، میں تنگ ہو گیا ہوں زندگی سے، میں پیدا کیوں ہوا. تو بیرول دانا نے فرمایا اللہ تم پہ رحم فرمائے، اللہ بھلا کرے گا. یہ کہہ کے آگے نکل دیے. ایک اور اللہ کا نیک بندہ تھا، کسائی تھا، اس کے پتھر سب پورے تھے اور بڑی ایمانداری سے گوشت فروخت کرتا تھا. تو ان سے پوچھا کہ ہاں بھائی تم بتاؤ زندگی کیسے بسر ہو رہی ہے. تو اس نے بولا الحمدللہ رب العالمین، پروردگار کے احسان ہے، لاکھ کرم ہے، ماشاءاللہ گھر میں بھی سکون ہے، کاروبار میں بھی برکت ہے، گھر میں جاتا ہوں بچے بھی فرما بردار ہیں، عزت کرتے ہیں،
नमाज पढ़ते हैं, अल्लाह की इबादत करते हैं, सुकून ही सुकून है घर में सर, अल्लाह का करम। यहाँ पे बात हुई कि ईमानदारी और जो है ना बेईमानी की बात कर रहा हूँ, जो ये बेईमानी करते हैं सर, यहाँ के जो भी आदमी सर जो भी बेईमानी करते हैं, चाहे तोल में करें, चाहे मेडिसिन में करें, जैसे कि आप स्टोर पे चले जाएं, मेडिसिन है जो फरोख्त करते हैं, कितने बेचारे जाहिल लोग हैं जो उनको नहीं पता होता है। मैंने खुद नोट किया है, मैंने पकड़ा है, मुझे नॉलेज है तो मैं पकड़ लेता हूँ। मैं जो भी मेडिसिन वगैरह लेता हूँ, कहने की बात है, तो मैं प्राइस चेक करता हूँ कितने की है, एक गोली कितने की पड़ेगी। अभी जो जाहिल बेचारे हैं, जो पढ़े लिखे नहीं है, अनपढ़ है, उनको तो सीधी सीधी छुरियां मार रहे होते सर। पहले कैलकुलेटर निकलता है, उसके बाद दवाइयां निकलती है, ऐसा आपने नोट किया होगा हर स्टोर में। और वो दवाइयां आपको वहीं मिलेंगी जहां पर जो हॉस्पिटल के गेट के बाहर स्टोर होगा, वहीं मिलेंगी, और मुख्तलिफ दूसरी स्टोर पे आपको नहीं मिलेंगी। परसेंटेज का हिसाब होता है, आप वहीं से ही दवाइयां लेंगी तो आप मिलेंगी, आप दूसरी स्टोर से लेंगे तो आपको नहीं मिलेगी। तो ये सीन है। तो इस हवाले से हजरत बिलाल दाना का किस्सा मैं बयान कर रहा हूँ। बेईमानी करने वाले की ना जिंदगी में सुकून होता है, ना घर में सुकून होता है, ना ही उसके बाहर सुकून होता है। और जो ईमानदारी से रिज़्क़ हलाल अपने बच्चों को खिलाता है ना, तो जन्नत हो जाता है घर भी उसके लिए, और दुनिया बहार हो जाती है सर। अल्लाह उतना करम कर देता है उसको। तो दुनिया में आप जो भी करो, मगर मेरे परवरदिगार ने तो नहीं छोड़ना, दुनिया में भी हिसाब लेना है, आखिर में भी लेना है। ठीक है सर। तो वो सल्तनत वापसी चला जाता है हजरत बिलाल दाना, जाके फरमाता है हारून खलीफा से कि हारून, मैं मुआवजा करके आया, मतलब कि पूरी बाजार का राउंड मार के आया। तो हारून रशीद फरमाते कि क्या हुआ बिलाल? बोला कुछ के पास पत्थर कम थे और कुछ के पास पत्थर बराबर थे, सही थे। तो गुस्सा हो गए हारून रशीद कि बिलाल, तुम्हें मैंने हुक्म दिया था ना, जिसके पास पत्थर कम हो उसको कैदी बना के, बंदी बना के ले आओ। तो अगर बिलाल दाना ने फरमाया कि जिनको सजा अल्लाह दे रहा है, तो हम और आप कौन होते हैं उसको सजा देने वाले? ना ही उनकी जिंदगी में सुकून है, ना ही उनके घर में सुकून है। जो बेईमानी कर रहा है उनको तो अल्लाह सजा दे रहा है, यहीं पे करनी यहीं पे भरनी। और जिनके पास पूरा है उनकी जिंदगी बाहर है, मैंने उनको देखा। तो आप कौन होते हैं इनको सजा देने वाले, और मैं कौन होता हूं उनको बंदी बनाने वाला, जिनको सजा मेरा अल्लाह दे रहा है। तो सर ये पॉइंट वाली बातें हैं, समझने की बातें हैं, इंशाल्लाह काफी मेरे दोस्तों को समझ आ जाएंगी। बस हमारा वीडियो बनाने का मकसद यही था कि इंसानियत को इंसानियत समझें, इंसान समझें, तकब्बुर से तौबा करें, अल्लाह पाक से यही दुआ करें कि कलमे वाली मौत नसीब हो, और तकब्बुर से अल्लाह पाक इतना दूर रखे, इतना दूर रखे कि आपकी सोच में भी ना हो। क्योंकि रिज़्क़ के हलाल कमाए, उसमें सुकून है। सुकून है सर। सर 100 रुपए है, मगर 100 रुपए में सुकून है, 1000 रुपए में सुकून नहीं है सर। बस अस्सलाम वालेकुम।